बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम खिलाफ राय के साथ में फारूक आज़मी। और मामला कुछ ना कुछ गड़बड़ है और वो आहिस्ता आहिस्ता बात खुलकर सामने आ रही है कि मामला मामला गड़बड़ है तो क्यों है। मामला गड़बड़ यूँ है कि नवाज शरीफ को वापस आना है, लेकिन उनकी वापसी की रुकावट में जुडिशरी बहुत बड़ी रुकावट है। जुडिशरी को हैंडल कौन कर सकता है ये सबको मालूम है, लेकिन उनसे जुडिशरी हैंडल नहीं हो रही। ये हो गई एक बात। दूसरी बात, सन है 9 मई के मुलजमान को या मास्टरमाइंड को किसने पकड़ना है, गिरफ्तार किसने करना है, उस पर मुकदमा किसने चलाने हैं, लेकिन ना वो गिरफ्तार कर पा रहे हैं ना उनके खिलाफ मुकदमात को आगे बढ़ा पा रहे हैं, तो दूसरी पार्टी भी नाराज है। अब मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको कि हुकूमत को इस्टेब्लिशमेंट से ये तवक्को थी कि नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से वो कोई अहम किरदार अदा करेंगे, लेकिन वो नहीं कर पा रहे। और इसी तरह इस्टेब्लिशमेंट को ये शायद तवक्को थी कि सानहा 9 मई के जो मास्टरमाइंड है इमरान खान साहब, उनको हुकूमत जो है वो काबू करेगी, उन्हें गिरफ्तार करेगी, लेकिन हुकूमत ये घंटी अपने गले पे बांधने को तैयार नहीं। तो दोनों तरफ से मैच इवन चल रहा है। और ये मैं क्यों कह रहा हूं कि इसके दो बड़े शवाहद कल सामने आए हैं। बहुत से मामलात में हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट एक पेज पर है, लेकिन लगता यूँ कि नवाज शरीफ के मामले में और इमरान खान के मामले में कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ है। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा निगरान वज़ीर आज़म का अब तक फैसला क्यों नहीं हो सका, जबकि असम्बली तोड़ने की मुबैना तारीख सामने आ गई कि 8 अगस्त को असम्बली तोड़ी जाएगी। बाद में उसकी तरदीद भी आ गई। मरियम औरंगज़ेब भी कहती है कि असम्बली जो है वो 8 तारीख को तोड़ने का फैसला नहीं हुआ, जबकि बड़े बावसूख ज़राए से मैं ये बताने के लिए तैयार हूँ कि ये असम्बली 8 और 9 अगस्त को तोड़ने का फैसला हो चुका है। उसकी वजह भी है, और उसकी वजह भी है कि ये क्यों असम्बली वक्त से पहले तोड़ी जा रही है। उसकी वजह ये नहीं कि सियासी जमातें ये चाहती है कि उनको इलेक्शन लड़ने के लिए 3 माह का टाइम मिल जाए, वजह कुछ और है। वो वजह भी आपको बताएंगे कि वो क्यों है, और निगरान वज़ीर आज़म का अब तक फैसला क्यों नहीं हो सका, और क्या हुकूमत अपना निगरान वज़ीर आज़म लाना चाहती है और ताकतवर हल्के अपना निगरान वज़ीर आज़म लाना चाहते हैं। क्योंकि खबरें उधर से भी आ रही हैं कि एक निगरान वज़ीर आज़म जो है वो बाहर से पाकिस्तान तशरीफ़ ला चुके हैं और उनके साथ भी कोई इंटरव्यू चल रहा है। तो बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी खबरें ज़ेरे गर्दिश है। उनमें से कुछ चीज़ों को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे, लेकिन एक हकीकत को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि एक तरफ तो मुल्क के मुस्तकबिल के बड़े अहम फैसले हो रहे हैं। सबसे मकबूल लीडर होने का दावा करने वाले इमरान खान साहब वो अपना टिकटॉक अकाउंट बना रहे हैं, और उनके टिकटॉक अकाउंट की भी 24 घंटे बाद हकीकत खुल गई कि ये मामला क्या था। और वो जो उन्होंने मिलियंस फॉलोअर लिए, वो उनके ही एक पुराने दोस्त ने जो है वो उनसे भी ज़्यादा व्यूज़ लेकर बता दिया कि ये व्यूज़ कैसे लिए जाते हैं। तो खास साहब की जो मकबूलियत का डंका लोग बजा रहे थे, वो चंद घंटे भी कायम नहीं रह सका। तो इसीलिए कहने वाले कहते हैं कि अगर मुफ्ती सईद ना होता तो हमें कभी ये पता न चलता कि तारक जमील के मदीना जैसी रियासत के मुअम्मर इमरान खान साहब ने दुराने इद्दत निकाह पर निकाह पढ़ाया हुआ है। और ठीक इसी तरह अगर ये फरहान विर्क साहब ना होते तो टिकटॉक पर चंद घंटों में फेक व्यूज़ हासिल करने का गोरख धंधा मुझे और आपको कभी पता नहीं चलता। ये उन्होंने बताया कि जनाब ये तो बूट्स चलते हैं। फरहान विर्क वो है जो कि पीटीआई का सोशल मीडिया हेड रहे हैं, डील करते रहे हैं बड़ा अरसा। उन्होंने जब इमरान खान का बामे अरूज था, हुकूमत थी, तो फरहान विर्क उसमें रहे। फिर एक किसी वजह से उन्होंने, जब जहांगीर तरीन ने शायद अलहदगी इख्तियार की, तो वो भी उसका हिस्सा नहीं रहे। उन्होंने सब कुछ खोल दिया। तो खास साहब के हवाले से कहना पड़ता है कि घर का बेदी लंका डाहे, तो उनके जो घर के बेदी है वो लंका डा रहे हैं। और सिर्फ ये मुफ्ती सईद फरहान विर्क नहीं, बल्कि 2 और अफराद हैं जो कि लंका ढा रहे हैं। उनमें एक तो उनके पॉलिटिकल सेक्रेटरी आजम खान है, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो जल्दी मंजर-ए-आम पर आएंगे और प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। इसलिए एक बड़ा अहम केस जो है वो लाहौर हाई कोर्ट से ओपन करा दिया गया है और एफआईए को उसकी इन्वेस्टिगेशन दे दी गई। वो साइफर केस है। तो साइफर का जो सबसे अहम गवाह है वो आजम खान है। आजम खान इस केस में वादामाफ गवाह बनना चाहते हैं, और वो कह चुके हैं कि वो हकायक जो है वो मंजर-ए-आम पर लाएंगे कि साइफर असल में किसकी प्लानिंग थी, हकीकत क्या थी, ये कहाँ से आया। इसके हवाले से एक मुबैना तौर पर
آڈیو لیک بھی منظر عام پر آ چکی ہے جس میں وہ گفتگو کرتے ہوئے پائے جا رہے ہیں، اور یہ 2 4 5 لوگوں کے درمیان ہی سائفر کی کہانی تھی، اور پھر بتایا گیا کیسے سائفر کو ہم نے اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنا ہے، اور سائفر کو عمران خان صاحب نے اپنے خلاف ایک سازش سے تعبیر کرتے ہوئے ایک پولیٹیکل کمپین چلائی اور امریکہ کو مورد الزام ٹھہرایا، اور ان کی حکومت گرا کر جو سیاسی جماعتیں اقتدار میں آئیں ان کو انہوں نے امپورٹڈ گورنمنٹ کہا۔ تو خان صاحب کا یہ جو سائفر بیانیہ ہے اس کے اب ایکسپوز ہونے کا وقت آ چکا ہے، اور اس کے لیے ایف آئی اے ظاہر تحقیقات کر رہی ہے، اور اس کا ایک گواہ اعظم خان موجود ہے ان ہینڈ، تو یہ بھی گھر کا بیدی لنکا ڈھانے کے لیے تیار ہے۔ اس کے علاوہ کچھ اور وعدہ معاف گواہ موجود ہیں جو 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے ان کی لنکا ڈھا رہے ہیں۔ اب جو نئی چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے آ رہی ہیں، یعنی 9 مئی میں ہمیں تو پتہ ہے نا کہ کور کمانڈر ہاؤس لاہور اس کو نقصان پہنچایا گیا، پھر لوگوں کو جی ایچ کیو کا پتہ ہے، پھر کچھ لوگوں کو آئی ایس آئی کے دفتر کا پتہ ہے، لیکن 9 مئی کو صرف یہ نہیں ہوا، 9 مئی کو ہر اس جگہ کو نشانہ بنایا گیا جس کے اوپر عسکری لکھا ہوا تھا یا جس کے حوالے سے یہ سمجھا جاتا تھا کہ یہ ان کی ملکیت ہے۔ کوئی عسکری بینک ہو، کوئی عسکری اسکول ہو، کوئی عسکری ٹاور ہو، کسی کو نہیں چھوڑا گیا۔ تو سانحہ 9 مئی سے متعلق بہت ساری تصاویر بھی منظر عام پر آ گئی ہے، اور یہ تصاویر ان لوگوں کے موبائل فونوں سے برآمد ہوئی ہیں جنہیں گرفتار کیا گیا، اور ان لوگوں نے یعنی شرپسندوں نے عسکری ہسپتال اور ایئر فورس بیس سرگودا کو بھی نشانہ بنایا۔ اس کے علاوہ پاک ایمریٹ ہاسپٹل اس کو بھی نقصان پہنچایا گیا، جس سے بجلی منقطع ہوئی، وینٹیلیٹر روم بند ہو گیا، ایمرجنسی میں جو بچے تھے ان کے انکیوبیٹر بند ہو گئے، تو بہت سے بچے اس میں جل گئے۔ اس کے علاوہ سی ایس ڈی لاہور سے لاکھوں روپے کیش لوٹا گیا، یہ ڈپو ہے۔ عسکری تاریخ اور جنگوں میں پاک فوج کا ریکارڈ جلایا گیا۔ چکدرہ قلعہ ایک جگہ ہے، وہاں پہ ریکارڈ نظر آتش کیا گیا، گاڑیوں کو آگ لگائی گئی، اور لیفٹیننٹ سجاد عالم شہید کی یادگار پر عمران خان کا نام لکھ دیا گیا۔ تو اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو منظر عام پر آئی ہیں، اور پھر خاص طور کہتے ہیں ہم تو تھے ہی 9 مئی کے واقعات میں، تو اس حوالے سے بھی بہت سے وعدہ معاف گواہ موجود ہیں۔ اب ایک اور بڑا اہم سوال ہے، اور وہ سوال یہ کہ عمران خان صاحب نے الیکشن کی تاریخیں ملنے کے باوجود الیکشن کیوں نہیں لڑا۔ یہ کل جب وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے پرویز خٹک صاحب، تو انہوں نے انکشاف کیا تھا کہ عمران خان صاحب کو 2 3 بار الیکشن لڑنے کی تاریخ دی گئی تھی، لیکن وہ اس پہ راضی نہیں ہوئے۔ تو کیوں وہ الیکشن لڑنے پہ راضی نہیں ہوئے؟ تو وہ بڑا آسان ہے، اور عمران خان صاحب اگر جب وہ وزیر اعظم تھے کہ ان کی پرفارمنس بہت خراب تھی، اور لوگ سمجھ رہے تھے کہ ان کو اقتدار میں نہیں ہونا چاہیے، ان کے دور میں مہنگائی عروج میں تھی، اور جب وہ وزیر اعظم تھے تو ان کے اپوننٹ تمام بلدیاتی جو ضمنی الیکشن تھے وہ جیتے تھے۔ بائی الیکشنز میں بری طرح عمران خان صاحب کو مار پڑی جب وہ حکومت میں تھے۔ اس کے علاوہ بلدیاتی الیکشن میں انہیں مار پڑی، تو انہیں اپنی پاپولیرٹی کا اچھی طرح اندازہ تھا کہ وہ کتنی ہے۔ دوسرا، وہ الیکشن ان کی خواہش ہی نہیں ہے، وہ جس وجہ سے اقتدار میں آئے تھے وہ وجہ تھی معیشت کا برباد کرنا، تو وہ انہوں نے کر دی۔ آج آئی ایم ایف کی رپورٹ بھی آپ کو بتا رہی ہے کہ جو پچھلا آئی ایم ایف پروگرام تھا وہ عمران خان صاحب کی ناقص پالیسیوں اور وعدہ شکنیوں کی وجہ سے خراب ہوا۔ یا جی آئی ایم ایف نے اپنی رپورٹ دی ہے۔ دوسرا کام یہ تھا کہ وہ ایک مصنوعی انقلاب لے کر آتے، اور اس میں پھر انتشار پھیلاتے، اور پاکستان کے اندر جو ان کی خواہش تھی کہ ایک ایسا غدر مچتا کہ جس میں فوج بھی روندی جاتی، اور آپ کی جو آرمی ہے وہ روگ آرمی ڈکلیئر ہوتی، اور پھر وہ جو اگلا مقصد تھا وہ سب کو پتہ ہے کہ پاکستان کی آرمی کو روگ آرمی ڈکلیئر کر کے پاکستان کے جو ایٹمی آرسنل ہیں ان کو فریز یا سیز کرانا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی سازش تھی۔ الیکشن جیت کر یا الیکشن لڑ کر تو عمران خان یہ مقصد پورا نہیں کر سکتے تھے، تو وہ اپنے کام میں لگ گئے، اور وہ لگ گئے اور انہوں نے انتشار پھیلانے کی پوری کوشش کی، اور وہ کسی حد تک اس میں کامیاب ہو گئے، اور 9 مئی کا وہ دن آ گیا۔ یہ کوشش انہوں نے 26 مئی کو بھی کی، یہ کوشش انہوں نے 26 نومبر کو بھی کی، لیکن اس وقت ان کے لوگ تیار نہیں ہوئے، لوگوں کے پاس کوئی ایسا موٹو نہیں تھا کہ کچھ کر سکتے۔ پھر انہوں نے ان کے اوپر ایک خود ساختہ حملہ ہوا، اور ان کو توقع یہ تھی کہ اس کو بنیاد بنا کر کے عمران خان کو پہ حملہ ہو گیا، پورا پاکستان جو ہے وہ جلا دیا جائے گا، لیکن لوگ آمادہ نہیں ہوئے، لوگوں کے ذہن میں بھی نہیں تھا، اور نہ ہی عمران خان صاحب اتنے پاپولر تھے۔ تو عمران خان نے اس کے بعد باقاعدہ پلاننگ کی کہ دوبارہ اس قسم کا کوئی واقعہ ہو
اور ہمیشہ وہ کہتے رہے کہ مجھے مار دیا جائے گا, مجھے نقصان پہنچا دیا جائے گا, تو آپ نے یہ کرنا ہے, آپ نے وہ کرنا ہے. تو اس کا جو کم سے کم یعنی نقصان ہے وہ گرفتاری ہو سکتا ہے, زیادہ سے زیادہ ان کی جان جا سکتی ہے. تو انہوں نے گرفتاری والا فارمولہ جو ہے وہ ظاہر ہے ایک وقت آیا جب انہیں گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی, ایک وقت نہیں 2 مرتبہ جب کی گئی, تو دونوں مرتبہ انہوں نے رد عمل دیا, اور 9 مئی کو جو رد عمل دیا وہ پھر مخصوص مقامات پہ دیا. تو جو ان کی کوشش تھی یہ انقلاب کی اور یہ سب کچھ کرنے کی, وہ ناکام ہوئی. تو اس لیے وہ الیکشن نہیں چاہتے, وہ آج بھی الیکشن نہیں چاہتے. آج بھی الیکشن عمران خان صاحب کی خواہش نہیں ہے, اس لیے انہیں اس بات کی فکر نہیں کہ ان کی پارٹی سے کوئی ایک جماعت نکلتی ہے, کوئی 2 جماعتیں نکلتی ہیں, کوئی 3 جماعتیں نکلتی ہیں. ان کو صرف یہ کہ ان کو پبلک کے اندر اپنی ایگزسٹنس شو کرنی ہے, اور وہ لوگوں کے بچوں کے ذہنوں کو پراگندہ کر کے پاکستان کے اندر انتشار پھیلانا چاہتے ہیں. اسی لیے انہوں نے اپنا ٹارگٹ یوٹیوب کر لیا ہے اور اپنا ٹارگٹ ٹک ٹاک کر لیا, جہاں پاکستان کے سیاستدان بیٹھ کر اپنا فیوچر طے کر رہے ہیں, اور پاکستان کے سٹیک ہولڈر بیٹھ کر یہ طے کر رہے ہیں کہ آئندہ ملک کا جو سیاسی سیٹ اپ ہے وہ نقشہ کیا ہوگا. وہاں سب بیٹھ کے ٹک ٹاک بنا رہے ہو, تو پھر آپ سوچیں کہ ان کی سیریسنیس کیا ہے. وہ جو ٹکر کے لوگ تھے وہ ٹک ٹاکر بن گئے. تو یہ ہمیں یعنی نظر آتا ہے. اب جو مین مدعا ہے وہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف کا معاملہ اور سپریم کورٹ کا معاملہ. خواجہ آصف وزیر دفاع پاکستان کے, انہوں نے یہ کہا کہ نواز شریف جو ہے وہ 16 سپٹمبر سے پہلے نہیں آئیں گے. اور 16 سپٹمبر سے پہلے وہ کیوں نہیں آئیں گے؟ کیونکہ اس بات کا خدشہ ہے کہ چیف جسٹس جاتے جاتے کوئی ایسا کام نہ کر جائیں جس سے انہیں نقصان پہنچے. تو چیف جسٹس کی رخصتی کے بعد ہی نواز شریف واپس آ سکتے ہیں. اب یہ بات انہوں نے کیوں کہی؟ کیونکہ یہ خبریں کل سے زیر گردش ہے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں, اور لوگ جاننا چاہ رہے کہ وہ کس تاریخ کو واپس آ رہے ہیں. تو مریم نواز نے بھی کہا کہ تیاری کرے, نواز شریف واپس آ رہے ہیں. تو تاریخ اس لیے نہیں بتائی. تو خواجہ صاحب نے بتایا کہ اگر وہ آئے بھی تو 16 سپٹمبر کے بعد آئے گے. وجہ انہوں نے بتا دی کہ جناب یہ وجہ ہے کہ جب تک چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب چیف جسٹس ہے تب تک نواز شریف کو واپس نہیں آنا چاہیے, نہ وہ آئیں گے. کیونکہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال سے انہیں خطرہ ہے, جس کا مطلب ہے کہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال جو بظاہر یہ لگتا ہے کہ وہ ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہے, اور ابھی تک انہوں نے کوئی ایسا بڑا مارکۃ الارا فیصلہ بھی نہیں دیا جس سے حکومت کو وہ کوئی نقصان پہنچا سکے. 14 مئی کو الیکشن کرانے کے فیصلے سمیت ابھی تک انہوں نے کوئی گزاندہ نہیں پہنچائی. تو کہیں لگتا ہے کہ وہ بہت زیادہ آؤٹ آف کنٹرول نہیں ہے, لیکن کہیں وہ لگتا ہے کہ جہاں اگر وہ آؤٹ آف کنٹرول نہیں ہے تو ان کو اب تک ایک کام تو کر لینا چاہیے تھا کہ اگر وہ اتنا کہنے سننے میں ہے تو پھر ان کو نواز شریف والے کیس لگا کے نواز شریف کو کلیئر کر دینا چاہیے تھا. اسٹیبلشمنٹ کا جوڈیشری کے اوپر بڑا کنٹرول رہا ہے ماضی میں, اور اب بھی یہ سمجھا جاتا ہے کہ کسی حد تک ہے, لیکن وہ ظاہر ہے عمران خان صاحب کے فیصلوں کو دیکھے تو لگتا ہے کہ نہیں ہے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ حکومت کو اس پر اعتبار نہیں ہے کہ جوڈیشری کے اوپر کوئی کنٹرول ہے. دوسرا رانا صلی اللہ صاحب, وہ ہمیشہ یہ کہتے ہو پائے گے کہ عمران خان صاحب چھڑیں گے نہیں, عمران خان نااہل ہوگا, ماسٹر مائنڈ جو ہے اس کو انجام تک پہنچایا جائے گا, اس کے خلاف کیس تیار ہو رہے ہیں. کل انہوں نے کہا جی مجھے نہیں پتا الیکشن سے پہلے وہ نااہل ہوں گے یا نہیں ہوں گے, اور مجھے نہیں پتا وہ گرفتار ہوں گے کہ نہیں ہوں گے, ان کا فیٹ کیا ہوگی. تو انہوں نے جو ہاتھ کھڑے کیے ہیں اس سے لگتا ہے کہ انہیں یہ سمجھ آ گئی کہ چونکہ ان کی حکومت یہ کام نہیں کرنے جا رہی, ان کی حکومت عمران خان کو نہیں پکڑ رہی, اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کام فوج کو کرنا چاہیے, فوج یہ سمجھتی ہے یہ کام حکومت کو کرنا چاہیے. تو یہ ایک دوسرے کے اوپر جو کمند ڈالی جا رہی ہے نا, پہلے آپ میں, وہ گاڑی جو ہے وہ چھوٹ گئی. عمران خان صاحب پہ حکومت کمند نہیں ڈال رہی, اور وہ وجہ وہی ہے کہ ساڈا نواز شریف چھڑاؤ تو اسی عمران خان پڑھ لینے ہیں. اور اسٹیبلشمنٹ کا معاملہ یہ کہ وہ کہتی ہے جی کہ یہ تو سول گورنمنٹ کے کرنے کا کام ہے, عمران خان کی گرفتاری اور جو نواز شریف والے معاملات ہیں وہ کورٹوں کا کام ہے, تو ہم کورٹ سے کام میں مداخلت نہیں کر سکتے. وہ اپنی جگہ سچے ہیں. اسٹیبلشمنٹ یہ ظاہر کر رہی ہے کہ دیکھیں ہم تو سیاسی معاملات میں نہیں ہیں, لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں تو وہ عمران خان کی پارٹی کی توڑ پھوڑ دیکھے, استحکام پاکستان پارٹی دیکھے, پرویز خٹک کی پارٹی دیکھے, پھر بہت سارے لوگ دیکھے, تو آپ کو لگتا ہے کہ توڑ پھوڑ تو ہو رہی ہے, اور کوئی تو ہے جو یہ نظام ہستی چلا رہا ہے. تو اگر وہ نظام ہستی چلانے والا اتنا طاقتور ہے کہ پارٹی توڑ سکتا ہے, بندے توڑ سکتا ہے, جو بڑے بڑے
तुर्रम खान, नाडे खां, फड्डे खां, जिनके नाम के साथ खान लगा हुआ है, वो सारे यानी खान साहब के जो आसपास थे वो सब उनको छोड़कर टाटा बाय बाय कह के दूसरी तरफ हो गया, तो बाकी के काम क्यों नहीं हो सकते? तो ये मेरा तजिया है, ये मेरी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं, मुझे ये लगता है कि इस मामले में शायद एक दूसरे से दोनों को शिकवा है, वो इसका इजहार ना करे। इसका मतलब ये नहीं कि इसका कोई फायदा इमरान खान को होने जा रहा है, नहीं, मगर कहीं ना कोई शिकवा तो होता है ना, कोई बंदे को हम्मा दावा मान तो होता है ना, मतलब ये मान तो होना चाहिए नवाज शरीफ को, यार जनरल आसिफ मुनीर साहब को मैंने यानी मेरिट के ऊपर लगाया और सबकी मुखालफत मोल लेकर लगाया, और ये उनका फैसला था, सोलली उनका फैसला था, वरना जनरल आसिफ मुनीर रिटायर हो चुके होते। तो वो कहीं तो समझते हैं कि इस मामले में कोई किरदार प्ले कर सकते थे, ये उनका शिकवा हो सकता है, मोहब्बत में प्यार में हो सकता है। दूसरी तरफ से उनको भी शिकवा है कि यार सारा मलबा फौज पे न डालें कि फौज ने किसी लीडर को गिरफ्तार किया और अनरेस्ट हो गया, तो ये काम अगर हुकूमत करे तो हुकूमतों के मामला तो चलते हैं कि सियासी रहनुमा एक दूसरे को गिरफ्तार करते ही है, तो इस तरह कर लिया जाए। तो मेरा ख्याल है कि यहाँ पे थोड़ा सा एक अनसॉर्टेड सा मामला है, इसीलिए ये जो 3 माह की मुद्दत है वो इसीलिए है कि अगर 8 अगस्त को या 9 अगस्त को असम्बलियाँ तोड़ी जाएंगी तो फिर 3 माह की मोहलत मिल जाएगी, और अगस्त के बाद सितंबर आएगा। 16 सितंबर को जनाब चीफ जस्टिस साहब जो है वो टाटा बाय बाय कह के जा चुके होंगे, और उसके बाद फिर मजीद 1.5 माह मिल जाएगा नवाज शरीफ को वापस आकर कंपेन करने का, और ये उनके लिए काफ़ी है। वैसे तो वो 2 हफ्तों में भी कंपेन चला सकते हैं, वो अगर 2 महीने मुद्दत होती है निगरान हुकूमत की तो भी वो आकर कंपेन कर सकते हैं, लेकिन अगर वो उनको 1.5 माह मिल जाएगा तो शायद उनमें कोई 2-3 हफ्ते उनके जो लीगल मामला है वो भी क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि जो नागली वाला मामला वो तो ख़त्म हो चुका, वो तो पार्लियामेंट से कानून पास हो गया है, जहांगीर तरीन भी अहल हो गए हैं, और एक पार्टी का निशान भी उन्होंने मांग लिया है। ये वो निशान है जो जनरल मुशर्रफ के पास था, उकाब का, शाहीन का निशान, इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, लेकिन बहरहाल उनको वो मिल जाएगा। तो नवाज शरीफ की नाहली भी ख़त्म हो गई है और जहांगीर तरीन की भी ख़त्म हो गई, बाकी जो मामला रह गए हैं वो फिर ये नहीं कि कोई जस्टिस काजी फाइसा आने के बाद नवाज शरीफ को रिलीफ दे देंगे, लेकिन ये ख़तरा कम हो जाएगा कि वो उनको किसी मामले में नाजायज़ तरीके पे यानी तुन देंगे, जिस तरह वो 3 का टोला या हम ख्याल बेंच ये सोच कर बैठा हुआ कि उन्हें मौका मिला तो वो तुन देंगे। वो अब भी ये सोच रहे कि 8 अगस्त को हुकूमत चली जाए तो हम तुन देंगे। अब ये गेम जो है वो हुकूमत के हाथ से निकल जानी है 8 अगस्त के बाद, चाहे वो निगरान अपनी मर्जी का लेके आए, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी का आए, चाहे वो किसी की मर्जी का आए, तो टोटल गेम चली जानी है निगरान हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के हाथ में। तो तब पता चलेगा कि ये एक पेज ही है या उस एक पेज में कोई थोड़ी सी दरार आ गई है या कोई बहुत बड़ा गैप आ गया है, तो ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन अभी आज की डेट में मोहब्बत के जो शिकवे ना, शिकवा जो आवे शिकवा वो तो है और वो रहेगा, और शायद उसकी वजह ये है कि इस्टेब्लिशमेंट को जब कभी इमरान खान लाडले हुआ करते थे, फिर उनके लाडले शहबाज शरीफ हो गए हैं और शायद अब तक वो शहबाज शरीफ ही हैं उनके लाडले, तो ये भी एक वजह हो सकती है। लेकिन इसके बारे में मैं को हतमी तौर पे कह नहीं सकता, क्योंकि शहबाज शरीफ जो है वो अपने भाई से हमेशा लॉयल रहे हैं और कभी भी उन्होंने डिसलॉयल्टी शो नहीं की और ना मेरा ख्याल है वो करेंगे। तो ये एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से तो मोहब्बत हो सकती है, ये वन साइडेड लव अफेयर भी हो सकता है। तो एक बात जो मैं आपको बताने लगा था, वो इमरान खान साहब ने टिकटॉक पे एक अकाउंट बनाया और थोड़ी देर के बाद उन्होंने शेयर होना शुरू किया जी कि देखें इतने मिलियन लोगों ने वो देख ली वीडियो उनकी। तो फिर फरहान विर्क मैदान में आए, उन्होंने कहा ये तो बूट्स है, आप पैसे दें किसी को भी। कुछ उन्होंने बताया कि 85 पैसे का एक फॉलोअर पड़ता है, उन्होंने कहा 5-1 लाख रुपए हो तो ये मिलियंस फॉलोअर हो जाते हैं। तो उन्होंने भी 24 घंटे में अपने फॉलोअर्स यानी व्यूअरशिप जो है वो दिखाई, वो इमरान खान से भी ज़्यादा थी, मिलियंस में थी, वो 3 मिलियन तो उनकी वीडियो को लोगों ने देख लिया। तो उन्होंने बताया कि कैसे बूट्स जो है वो पेड होते हैं। और फिर कुछ दोस्त कह रहे थे कि जितने इमरान खान के फॉलोअर्स हैं उससे ज़्यादा तो जन्नत मिर्ज़ा के फॉलोअर्स हैं, तो फिर क्या जन्नत मिर्ज़ा को पाकिस्तान की वज़ीर बना दें। तो खान साहब को मज़े लेने दें, उनको टिकटॉक पे
بادشاہی کرنے دیں, ان کو ٹویٹر پہ بادشاہی کرنے دیں. میں تو پہلے کہتا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ کوئی تو ہو جو تفریح کا باعث رہے. تو فرحان ویک نے 24 گھنٹے میں ٹویٹر پر ٹک ٹاک ویوز کے حوالے سے جو پول کھولا ہے, اس نے یوتھیا بریگیڈ کو گرم تتے توے پہ بٹھا دیا. یوتھیا چیخے مار رہے ہیں. اور وہ جو ان کے یوٹیوبر تھے نا, صابر شاکر اور اس طرح کے بڑے لوگ, فاروقی, جمیل فاروقی اور شہباز گل, وہ سب ٹویٹر پول یوں ہوتا ہے فلانا ہوتا ہے. اس نے ٹویٹر پول بھی دکھا دیے. اس نے بولا لے جناب یہ ٹویٹر پول کرا لے, استحکام پاکستان پارٹی جیت گئی ہے. پھر اس نے ایک ٹویٹر پول دکھایا جس میں وہ ایک قوم پہ عذاب نازل ہوا ہے, وہ جو گلوکار ہے چاہت علی خان, وہ عمران خان سے زیادہ پاپولر ہے. یہ ٹویٹر پول کا نتیجہ ہے. تو پھر آپ دیکھ لیں, پھر تو یہ کہنا پڑتا ہے نا, اب بھارت کے پاس چندریان ہے اور پاکستان کے پاس خان ہے, وہ جو راکٹ لانچ کیا ہے انڈیا نے, اور بھارت کا چندریان وہ چاند پر جا پہنچا ہے, اور پاکستان کا چندریان جو ہے خان جو ہے وہ ٹک ٹاک پر جا پہنچا ہے, اور بھارت کا چندریان وہ راکٹ ہے, ہمارے والا جہاز ہے. ہوں دوستو سواد آیا کہ نہیں؟ اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں. اپنا گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے.